یہ نور کی برکت جناب زینب ہے نبی کے نور کی برکت جناب زینب ہے نبی کے نور کی برکت جناب زینب ہے علی کے گھر شرافت جناب زینب ہے نبی کے نور کی برکت جناب زینب ہے خدیجہ نانی کے چہرے کا عکس ہے تیرا خدیجہ نانی اور اپنے نانا کی سیرت جناب زندہ باد سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد مرحبا زندہ باد ہاں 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 اللہ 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 سبحان اللہ واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ بہت آگے جاؤ گے بہت دعائیں چینل والا پڑھا لکھا ہوتا ہی ہے ہم نہ سمجھے وہ الگ بات ہے لیکن وہ ہوتے ہیں کچھ لوگ بھی ایسا مت کہیے بھائی چینل والے پڑھے لکھے نبی کے نور کی برکت جناب زینب ہے وہ کربلا میں نظر آئی مرتضیٰ کی طرح ہائے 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 وہ کربلا میں نظر آئی مرتضیٰ کی طرح وہ کربلا میں نظر آئی مرتضیٰ کی طرح وہ کربلا میں نظر آئی مرتضیٰ کی طرح یزیدیوں پہ قیامت جناب زینب ہے یزیدیوں پہ قیامت جناب زینب ہے یزیدیوں پہ قیامت جناب زینب ہے علی کے لہجے میں دشمن سے بات کرتی تھی اللہ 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 علی کے لہجے میں دشمن سے بات کرتی تھی ایک بار اور کہہ رہا ہوں ایک بار ہی کہا ہے آپ سب پیر نصیر صاحب کہتے ہیں کہ ہر زبان میں رس گھول رہے ہوں جیسے ہر زبان میں رس گھول رہے ہوں جیسے جبریل زبان کھول رہے ہوں جیسے دربار دمشق میں زینب کا وہ خطاب ممبر پہ علی بول رہے ہوں جیسے دربار دمشق میں زینب کا وہ خطاب علی علی کے لہجے میں دشمن سے بات کرتی تھی علی کے لہجے میں دشمن سے بات کرتی تھی علی کے لہجے میں دشمن سے بات کرتی تھی علی کے خطبے کی علی کے خطبے کی حیبت جناب زینب ہے علی کے خطبے کی حیبت جناب زینب ہے علی کے خطبے کی حیبت جناب زینب ہے بہت بہت شکریہ آپ کا اللہ
تعالیٰ کریم آپ سب سے بہت برکتیں عطا فرمائے. میرے پڑھنے میں آپ کے سننے میں اگر کوئی غلطی ہوئی ہو تو پروردگار حضور کے نالے سب سے معاف فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملانا کی امی خدیجہ کی میں تیروں کیسے مدخانی. زوجہ ہے مصطفیٰ کی حسنین کی ہے نانی. امی خدیجہ کی میں میرے نبی کے گھر کا سنگار بن گئی ہے. غم خار کے لیے بھی غم خار بن گئی ہے. دکھ باتتی ہے اس کا دکھ باتتی جو دین کا ہے پانی. زوجہ ہے مصطفیٰ کی حسنین کی ہے نانی. زوجہ ہے مصطفیٰ کی حسنین کی ہے نانی. زوجہ ہے مصطفیٰ کی. اللہ آپ کو بہت برکت عطا فرمائے. یا رسول بڑی برکت دے پروردگار آپ کو. اللہ بڑی برکت دے پروردگار آپ کو. آپ نے ڈوبتے کو تنکے کا سہارا دیا. اللہ آپ کو بہت برکت عطا فرمائے. نعرہ لگانا چاہیے ایسے لوگوں کا رہنا محفلوں میں ضروری ہے. زوجہ مصطفیٰ کی حسنین کی ہے نانی. کیا خوب زندگی ہے سرتاج خود نبی ہے. میرے نبی کے گھر میں جو وجہ روشنی ہے. دیکھی ہے جس نے رب کے ذکر سیدہ خدیجہ عظمت ماں خدیجہ مادر سیدہ زہرا غم گسار مصطفیٰ رفیق مصطفیٰ. کیا خوب زندگی ہے سرتاج خود نبی ہے. میرے نبی کے گھر میں جو محبوب کی جوانی. زوجہ ہے مصطفیٰ کی حسنین کی ہے نانی. زوجہ ہے مصطفیٰ کی حسنین کی ہے نانی. زوجہ ہے مصطفیٰ کی حسنین کی ہے نانی. زوجہ ہے. زینب رقیہ ام کلثوم کی بھی ماں ہے. سہارا سے لے کے ہر ایک مظلوم کی بھی ماں ہے. زینب رقیہ ام کلثوم کی بھی ماں ہے.
جا ہے مصطفیٰ کی حسنین کی نانی، زوجہ ہے مصطفیٰ کی حسنین کی نانی.